बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एयर ट्रैफिक कंट्रोल मेरा पैशन है, जोश है, और इसी नाते एयरलाइंस और एयरक्राफ्ट और इनसे जुड़ी हुई बातें मुझे फैसिनेट करती हैं, ख्वाबों की दुनिया में ले जाती हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोल ऑपरेशंस में अपने 32 साल कैरियर में भरपूर वक्त गुजारा है अल्हम्दुलिल्लाह। आए दिन नित नए वाक़यात देखे हैं, चाहे बैली लैंडिंग बगैर व्हील्स निकले जहाज़ की लैंडिंग हैंडल करने का एक्सपीरियंस हो, या हाई जैकिंग हो, या एयरक्राफ्ट एमरजेंसीज हों, बोइंग 747 रनवे से हटकर हाईवे पर लैंड करने जा रहा हो, अपनी नज़रों के सामने लड़ाका हवाई जहाज़ों का क्रैश हो। मैंने ये सब वाक़यात अपने इस चैनल की वीडियोस में बड़े शौक़ और दिलचस्प अंदाज में सुनाए हैं। बेशुमार व्यूअर्स ने मुझे बहुत पसंद भी किया है अल्हम्दुलिल्लाह, और व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। एविएशन की दुनिया में आए दिन नित नए वाक़यात होते हैं, बल्कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल में एक कहावत है कि कोई भी एक सिचुएशन दोबारा नहीं आती, बल्कि आए रोज़ ऐसी हैरान कुन वाक़यात होते हैं जिन्हें देखने और सुनने के बाद कोई यही कह सकता है कि क्या ऐसा भी हो सकता है। आज भी ऐसा ही एक इंतहाई दिलचस्प और नोयत के एतबार से बहुत ही मुनफरद वाक़या आपको सुनाना चाहता हूँ। आप यकीनन बहुत इंजॉय करेंगे इंशाअल्लाह। ये वाक़या लाहौर एयरपोर्ट पर ड्यूटी के दौरान मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त साथी कंट्रोलर के साथ पेश आया। 1988 में जब मैंने लाहौर एयरपोर्ट पर ड्यूटी ज्वाइन की तो उस वक्त लाहौर के मशरिक में बॉर्डर के उस पार अमृतसर एयरपोर्ट था, जिस पर 1988 में दिन में सिर्फ एक आधा जहाज़ ही आया जाया करता था। बाहर से आने वाले हवाई जहाज़ लाहौर के ऊपर से गुजर कर अमृतसर एयरपोर्ट पर लैंडिंग के लिए चेंज कर जाते थे। वक्त गुजरने के साथ साथ अमृतसर एयरपोर्ट पर हवाई जहाज़ों की आमदोरफ्त बढ़ने लगी। इस वक्त यूके, यूरोप, अमेरिका से बहुत सी फ़्लाइट्स इस एयरपोर्ट से ऑपरेट करती हैं। ये तमाम फ़्लाइट्स लाहौर के ऊपर से गुजरती हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए इन फ़्लाइट्स का डिसेंट और क्लाइंब, यानी जहाज़ों का एक दूसरे के लेवल के थ्रू महफूज तरीके से ऊपर जाना और नीचे उतरना बहुत एहतियात का काम है। इन एयरलाइन फ़्लाइट्स के अलावा कार्गो जहाज़ भी बड़ी तादाद में ऑपरेट करते थे, जो अमूमन रशियन ममालिक से आते हैं। ये फ़्लाइट्स लाहौर के मगरिब से आने वाले एयर रूट्स या फिर लाहौर से तकरीबन 120 मील शुमाल मगरिब में तकरीबन मुल्तान के मशरिक में से गुजरते हुए लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल के राब्ते में आती हैं। एक रोज़ आधी रात के वक्त रशिया से आने वाली एक फ़्लाइट IL-76 एयरक्राफ्ट ने लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता किया। इस जगह पर अमूमन लाहौर लैंड करने वाली फ़्लाइट्स को नीचे उतरने यानी डिसेंड करने की इजाज़त दी जाती है, और साथ ही लाहौर एयरपोर्ट पर लैंडिंग का तरीकाकार भी बता दिया जाता है। एक्सपेक्ट ILS रनवे 36। तो जैसे ही इस रशियन फ़्लाइट ने लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रब्ता किया तो कंट्रोलर ने अपने सामने रखी हुई फ़्लाइट्स की पेपर स्ट्रिप्स रिकॉर्ड पर इस फ़्लाइट को तलाश करने के लिए नज़र डाली, लेकिन उसे ये फ़्लाइट इनमें नज़र ना आई। ना जाने क्यों उसके जहन में ये ख्याल आया कि ये फ़्लाइट लाहौर ही लैंड करेगी और अभी शायद इसकी डिटेल्स एस्टिमेट्स हमें नहीं मिले। ये सोचकर उसने पायलट को 8000 फुट की बुलंदी तक नीचे उतरने की यानी डिसेंड करने की इजाज़त दे दी और बताया कि लाहौर पर लैंड करने के लिए रनवे 36 होगा। पायलट ने, जो कि रशियन था, इस हिदायत को एक्नॉलेज किया, रीड बैक किया, यानी जो कुछ लाहौर ने उसे कहा था वो उसने रिपीट किया कि ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा। जब जहाज़ लाहौर से 25 मील दूर था तो उसे ILS अप्रोच के लिए क्लियर कर दिया गया। पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल की हदायत पर अमल करते हुए इस अप्रोच को जारी रखा और आखिरकार लाहौर लैंड कर गया। लाहौर टावर कंट्रोलर जिसने इस जहाज़ को लैंडिंग क्लियरेंस दी थी, उसके पास इस जहाज़ की डिटेल्स नहीं थी, जिस पर एरिया कंट्रोलर ने उसे जहाज़ की कुछ डिटेल्स फ़ोन पर अपने रेडार स्कोप को देखते हुए लिखवा दी कि ये फ़्लाइट किस वक्त पहुँचेगी और टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट क्या है। लैंडिंग के बाद कंट्रोल टावर ने फ़ोन पर रेडार को रब्ता किया और पूछा कि लैंड करने वाले जहाज़ का पायलट मुझसे पूछ रहा है कि अब उसके बारे में मज़ीद क्या हिदायत हैं और कितना इंतज़ार करना पड़ेगा। इस पर रेडार कंट्रोलर बोला, मुझे क्या पता, ये तो पायलट के बताने का काम है, उसका क्या प्रोग्राम है। इस पर पायलट ने कंट्रोल टावर को कहा कि आपने मुझे लाहौर लैंड करवाया है, आप ही बताइए। रेडार कंट्रोलर, जो कि शिफ्ट इंचार्ज भी था, वो ऑपरेशंस रूम्स के अंदर वायरलेस पर ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। उछलकर सीट से खड़ा हो गया। उसके जहन में एक बहुत ही गड़बड़ किस्म का ख्याल आया। उसने जल्दी जल्दी टावर कंट्रोलर को कहा कि अब जहाज़ को कोई कॉल नहीं करनी और उसे कहें कि इंतज़ार करे। इस वक्त तक जहाज़ एक दूर की पार्किंग स्टैंड पर पार्क हो चुका था, जहां दूसरे जहाज़ अमूमन नहीं होते। एक एयरपोर्ट सर्विसेज की कंपनी की सीढ़ियों वाली गाड़ी स्टेयर्स
اور دوسری گاڑیاں اس فلائٹ کو اٹینڈ کرنے کے لیے خود ہی پوچھ کر جا چکی تھیں۔ شفٹ انچارج جن کا نام میں آپ کو نہیں بتا سکتا، ریڈار سے آپریشن جیپ پر بیٹھ کر بھاگم دوڑ اس جہاز پر پہنچے۔ بقول ان کے جب وہ جہاز کی سیڑھیوں کے قریب پہنچے تو انہوں نے پائلٹ کو جہاز کی سیڑھیوں پر پریشان حال بیٹھا ہوا دیکھا۔ ان شفٹ انچارج نے اس پائلٹ سے پوچھا کہ اب آپ کا کیا پروگرام ہے، تو وہ پائلٹ پھٹ پڑا، یہ تو آپ مجھے بتائیں گے کیونکہ لاہور پر آپ نے مجھے لینڈ کروایا ہے، میری منزل ڈیسٹینیشن تو امرتسر تھی، آپ نے مجھے لاہور لینڈ کیوں کروایا ہے؟ یہ سن کر شفٹ انچارج ہکا بکا رہ گیا اور کہنے لگا، میں نے آپ کو اس انڈرسٹینڈنگ پر لینڈ کروایا ہے کہ آپ کی منزل ڈیسٹینیشن لاہور ہی ہے، آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ آپ کی منزل امرتسر ہے؟ اس پر وہ پائلٹ خاموش رہا۔ جہاں ایئر ٹریفک کنٹرول کی غلطی تھی تو پائلٹ بھی بہت ہی مسکین اور تابعدار تھا کہ کچھ نہ بولا کہ آپ میری ڈیسٹینیشن سے ہٹا کر مجھے یہاں کیوں لینڈ کروا رہے ہیں، اور خاموشی سے لاہور میں لینڈ کر گیا۔ اس پر شفٹ انچارج نے پائلٹ سے کہا کہ آپ سٹارٹ اپ کریں اور اس نزدیک والے رن وے پہ لائن اپ کر کے ٹیک آف کر جائیں اور امرتسر کو چینج کر لیں، میں یہ تمام کوارڈینیشن کر لی ہے اور رن وے لائٹس بھی آن کروا دی ہیں۔ پائلٹ نے ٹیک آف کیا اور امرتسر کو چینج کر گیا۔ لاہور ایئر ٹریفک کنٹرول نے امرتسر کو اس فلائٹ کی ڈیٹیلز لاہور والا پورشن مائنس کر کے لکھوا دی۔ یہ واقعہ آج سے بہت سال پہلے کا تھا جب سیفٹی کلچر پوری طرح پروان نہیں چڑھا تھا۔ پائلٹس اپنی غلطی کنٹرولر کو ریکویسٹ کر کے رفع دفع کر لیتے تھے اور کنٹرولرز اس یقین دہانی پر کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا اور وہ احتیاط کریں گے چھوڑ دیتے تھے۔ اس طرح کنٹرولرز بھی اپنی غلطی پائلٹ کو ریکویسٹ کر کے رپورٹ نہیں کرنے دیتے تھے، کبھی کسی کی سفارش، کسی کا کورس میٹ وغیرہ وغیرہ۔ بس اس وقت ایسی ہی یقین دہانی کہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا کافی ہوتی تھی۔ کئی مرتبہ میں نے پائلٹس حتیٰ کہ فورن ایئر لائنز کے پائلٹس کو بھی یہی کرتے دیکھا اور اس پر ایئر ٹریفک کنٹرول کا ان کے خلاف رپورٹ نہ لکھنے کا وعدہ بھی دیکھا اور پائلٹس کو بھی رپورٹ پھاڑ کر پھینکتے ہوئے دیکھا۔ ایک مرتبہ میں اسلام آباد ریڈار اپروچ پر اپنے سٹوڈنٹ کو ٹریننگ کروا رہا تھا اور اس کی کرسی کے پیچھے کھڑا بغور اس کو ٹریفک ہینڈل کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ اس وقت لاہور کی طرف سے آنے والی ایک فلائٹ جہلم کے نزدیک اسلام آباد سے جانے والی فلائٹ کو کراس کرنی تھی۔ میں نے اسٹوڈنٹ کو خود دونوں جہازوں کے درمیان 1000 فٹ کی محفوظ بلندی کا فرق آنے والے جہاز کو اوپر اور نیچے والے جہاز کو نیچے روک کر کروا لیا تھا، اور میں نے اپنے اسٹوڈنٹ کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ ایک دوسرے کو کراس کر جانے کے بعد اسلام آباد آنے والی فلائٹ کو نیچے اترنے کی اور دوسری فلائٹ کو اوپر جانے کی پرمیشن دینی ہے۔ میں پیچھے کھڑا یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا کہ مجھے کسی نے میرے پیچھے آ کر کچھ پوچھا۔ میں نے اسے مڑ کر جواب دیا اور پھر دوبارہ ریڈار کی طرف پلٹ گیا۔ میں نے ایک خوفناک منظر دیکھا کہ اسٹوڈنٹ نے اسلام آباد آنے والی فلائٹ کو وقت سے پہلے ہی ڈسینڈ یعنی نیچے اترنے کی اجازت دے دی تھی، اور جہاز سامنے سے آنے والی فلائٹ کے بالکل سامنے انتہائی خطرناک صورتحال میں اور پوزیشن میں آ چکا تھا۔ میں نے اسٹوڈنٹ کے ہاتھ سے مائک لے لیا اور دونوں جہازوں کو آپس میں بچنے کے لیے مخالف سمت میں مڑنے کی ایمرجنسی ہدایات دی۔ جہازوں نے فوراً ٹرن کرنا شروع کیا تو الحمدللہ وہ حادثے سے تو بچ گئے، لیکن سٹینڈرڈ سیپریشن 5 میل کے بجائے آپس میں ایک دوسرے کو 3 میل پر کراس کیا۔ یہ نیئر مس انسیڈنٹ ہو چکا تھا۔ خیر، میں نے اسلام آباد لینڈ کرنے والی فلائٹ کے کیپٹن کا نمبر حاصل کیا اور تھوڑی دیر بعد پائلٹ کو فون کیا تو اس وقت وہ آپریشن رومز میں سے نکل کر کرو کی گاڑی میں بیٹھ چکے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میری نیئر مس حادثے کی رپورٹ آپریشنز روم میں جمع کروا دی ہیں۔ میں نے انہیں بھرپور یقین دہانی کرائی کہ اس وقت ٹریننگ جاری تھی، لیکن اب آئندہ ایسا دوبارہ نہیں ہوگا، اور ریکویسٹ کی کہ آپ رپورٹ واپس لے لیں۔ قصہ مختصر، وہ دوبارہ آپریشنز روم میں گئے اور رپورٹ واپس لے لی، اور کراچی جانے والی فلائٹ کو بھی یہی ریکویسٹ اپنے کراچی میں موجود کلیگ کے ذریعے کروائی اور انہوں نے بھی اس کو مان لیا۔ تو پہلے ایسا ہی ہوتا تھا اور سیفٹی کا نظام اسی طرح سے کام کرتا تھا۔ یہ صرف پاکستان ہی نہیں، باقی ممالک میں بھی ہوتا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ دنیا نے اپنی روش بدلی اور انٹرنیشنل سول ایویشن اتھارٹی کے سیفٹی آڈٹ پروگرام کے تحت اپنی انسیڈنٹ ایکسیڈنٹ رپورٹنگ کو بہت بہتر بنایا، کیونکہ کوئی بھی بہتری کا عمل اس وقت تک شروع ہی نہیں ہو سکتا جب تک واقعات کی رپورٹنگ نہ کی جائے اور ڈیٹا نہ موجود ہو۔ جہاز سے پرندہ ٹکرا جانے سے لے کر ریزولوشن ایڈوائزری RA یعنی نیئر مس کی صورتحال تک چھوٹی سے چھوٹی بات رپورٹ ہونا شروع ہو گئی۔ اب جہاز پر موجود خودکار نظام بھی رپورٹنگ کرتا ہے
اور پائلٹ رپورٹنگ کا سالڈ نظام بھی موجود ہے۔ انٹرنیشنل قوانین کے مطابق اب ہماری تمام یونٹس میں یہی رپورٹنگ کا زبردست نظام موجود ہے۔ اب کوئی چھوٹی سی بات بھی چھپائی نہیں جا سکتی۔ اب انفارمیشن چھپانے کی سزا بھی غلطی کرنے کی سزا کے برابر ہی ہے۔ اگر ہم رپورٹنگ کے اس نظام کو دیکھیں تو امرتسر کے جہاز والا واقعہ اول تو ہوا ہی نہ ہوتا، اور اگر ہوا بھی تھا تو کسی صورت میں نہ چھپایا جا سکتا۔ میری اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد مجھ سے بہت سارے سوالات ہوں گے، لیکن میں نے آپ کو ایویشن نظام میں بہتری کے عمل کو آنیسٹلی بتا دیا ہے۔ یہ سنی سنائی نہیں، بلکہ میں نے خود اس نظام کے اندر ایز ایئر ٹریفک کنٹرولر یہ سب کچھ اپنے سامنے ہوتا ہوا دیکھا ہے، اس لیے آپ کو بالکل سنسیئرلی اور آنیسٹلی یہ سب کچھ بتا رہا ہوں۔ پوری دنیا میں ایویشن کے نظام نے اسی طرح پرانے سے نئے دور میں قدم رکھا ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہت انفارمیشن اور دلچسپی کا سامان تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔